दोस्तों, क्या आप जानते हैं एक आम सी चीज़ जो तकरीबन हर घर के फ्रिज में मौजूद होती है और वो आपकी सेहत के लिए किसी कुदरती जादू से कम नहीं। जी हाँ, दही। वही सादा दही जो अगर रोज़ाना इस्तेमाल की जाए तो ना सिर्फ हाजमा मजबूत बनाती है बल्कि जिस्म से जहरीले मादे निकालती है, जिल्द को चमकदार बनाती है, वज़न कम करने में मदद देती है, आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाती है और दिमागी थकन को भी कम करती है। ये वो बेहतरीन ग़िज़ाई ख़जाना है जो हज़ारों रुपयों के सप्लीमेंट से भी बेहतर साबित हो सकता है, मगर शर्त ये है कि आप इसे दुरुस्त तरीके से इस्तेमाल करें। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दही के 7 हैरत अंगेज़ और नाकाबिल यकीन फ़वाइद, और साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि दही को कब और कैसे खाना है, किन औकात में इसका इस्तेमाल नुकसानदेह साबित हो सकता है और कौन लोग हैं जिन्हें दही इस्तेमाल करने में एहतियात से काम लेना चाहिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल इलाज प्लस को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। नंबर 1, मैदे और हाजमे के लिए बेहतरीन। रोज़ाना दही खाना आपके मैदे, आंतों और हाजमे के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है और इसकी वजह यह है कि दही में मौजूद प्रोबायोटिक्स यानी अच्छे बैक्टीरियाज आपके मैदे में तवाज़ुन कायम रखते हैं। ये वही माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो खुराक को बेहतर तरीके से हजम करने में मदद देते हैं और बदहजमी, गैस और पेट के भारीपन जैसे मसाइल को कम करते हैं। अगर आपको अक्सर कब्ज़ रहती है तो दही आपके लिए बेहतरीन कुदरती इलाज है। दही में ऐसे बेहतरीन कंपाउंड्स पाए जाते हैं जो आपकी आंतों की हरकत को नॉर्मल रखते हैं, जिससे फुजला बआसानी खारिज होता है और आपको हल्कापन महसूस होता है। जिन लोगों को तेज़ाबियत या पेट में जलन की शिकायत रहती है उनके लिए दही एक कुदरती कूलिंग एजेंट है। ये मैदे के तेज़ाब को बैलेंस करता है और अंदरूनी जलन को ख़त्म करता है। इसके साथ साथ दही आपके जिस्म के मुदाफ़ियती निज़ाम को भी मजबूत बनाता है, क्योंकि जब आपका हाजमा ठीक होता है तो जिस्म में जहरीले मादे जमा नहीं होते और आप छोटी और बड़ी मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों से महफूज रहते हैं। नंबर 2, क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफा। दही सिर्फ जायके के लिए ही नहीं बल्कि आपके जिस्म के मुदाफ़ियती निज़ाम यानी इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने का बेहतरीन ज़रिया है। जैसे कि हमने पहले बात की, दही में मौजूद प्रोबायोटिक्स यानी अच्छे बैक्टीरियाज आपके हाजमे को बेहतर बनाते हैं और आपके मैदे के मसाइल को हल करते हैं, और जब आपका मैदा ठीक होता है तो आपका जिस्म मुख्तलिफ बीमारियों से लड़ने के काबिल बनता है। इसके साथ साथ दही आपके जिस्म में नुकसानदेह बैक्टीरियाज को ख़त्म करके अच्छे बैक्टीरियाज को बढ़ाता है। इससे न सिर्फ आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है बल्कि आपको सर्दी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और गले के इन्फेक्शन जैसे छोटे मसाइल से भी तहफ़्फ़ुज़ मिलता है। इसके अलावा दही में विटामिन्स और मिनरल्स की ज़बरदस्त मिकदार मौजूद होती है, जैसे जिंक, कैल्शियम, विटामिन डी और मैग्नीशियम। ये तमाम अनासर मुदाफ़ियाती खुलियों को फ़ाल रखते हैं ताकि कोई वायरस या बैक्टीरिया आसानी से आपको मुतासिर ना कर सके। और अहम बात ये कि दही जिस्म में इन्फ्लेमेशन को कम करता है, यानी वो सोजिश जो अक्सर दिल, जोड़ों या आंतों की बीमारियों का बाइस बनती है, दही के रोज़ाना इस्तेमाल से कम हो जाती है। यूँ ये छोटी बीमारियों से लेकर बड़ी बीमारियों जैसे हार्ट डिजीज़, डायबिटीज़ और ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स जैसे ख़तरात को कम से कम कर देती है। और इस सिलसिले में सबसे हैरत अंगेज़ फ़ायदा ये है कि दही जिस्म में एंटीबॉडीज़ बनाने में मदद देती है जो हर वक्त वायरसेस और जरासीम के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार रहते हैं। नंबर 3, हड्डियों की मजबूती के लिए बेहतरीन। दही आपकी हड्डियों का बेहतरीन दोस्त भी है। जी हाँ, रोज़ाना दही का इस्तेमाल आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। इनमें कैल्शियम को जज़ब करने की सलाहियत बढ़ाता है और बढ़ती उम्र में हड्डियों की कमज़ोरी से बचाता है। दही में मौजूद कैल्शियम और फास्फोरस हड्डियों की बुनियादी ग़िज़ाएँ हैं। ये दोनों अनासर हड्डियों के ढांचे को मजबूत रखते हैं और इनकी टूट फूट से हिफाजत करते हैं। अगर आप रोज़ाना एक प्याला दही खाते हैं तो आप अपने जिस्म को कुदरती तौर पर वो ग़िज़ाइयत दे रहे हैं जो हड्डियों को जवान रखती है। हड्डियों में विटामिन डी भी पाया जाता है जो जिस्म में कैल्शियम के जज़ब होने में अहम किरदार अदा करता है। बगैर विटामिन डी के जिस्म कैल्शियम को मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल नहीं कर पाता, जिससे हड्डियों की कमज़ोरी, दर्द और ऑस्टियोपोरोसिस जैसे मसाइल पैदा हो सकते हैं। इसीलिए माहिरीन दही को नेचुरल कैल्शियम बूस्टर कहते हैं। तहकीकात ये भी साबित करती हैं कि जो लोग रोज़ाना दही इस्तेमाल करते हैं उनमें हड्डियों के फ्रैक्चर्स या जोड़ों के दर्दों के इम्कानात बहुत हद तक कम हो जाते हैं। दही न सिर्फ हड्डियों बल्कि जोड़ों के दरमियान मौजूद कार्टिलेज को भी सेहतमंद रखता है, जिससे जिस्म की हरकत हल्की और आसान महसूस होती है। दही हर उम्र के अफराद के लिए फ़ायदेमंद है, बच्चों की बढ़ती हुई हड्डियों के लिए, नौजवानों की ताकत के लिए और बुजुर्गों की हड्डियों के इस्तेहकाम के लिए। ये जिस्म में प्रोटीन भी फराहम करता है जो हड्डियों की मुरम्मत और नई हड्डियों के खुलिये बनाने में मदद देता है। नंबर 4, डिप्रेशन और बेख्वाबी का बेहतरीन इलाज। दही में मौजूद प्रोबायोटिक्स यानी अच्छे बैक्टीरियाज न सिर्फ आपके मैदे को सेहतमंद रखते हैं बल्कि दिमाग पर भी बराह रास्त असर डालते हैं। साइंस के मुताबिक हमारा मैदा और दिमाग एक दूसरे से जुड़े होते हैं, जिसे हम गट ब्रेन कनेक्शन कहते हैं। जब आपका हाजमा दुरुस्त रहता है तो दिमाग में न्यूरोट्रांसमीटर्स जैसे सेरोटोनिन मुतवाज़िन रहते हैं और यही सेरोटोनिन खुशी और सुकून का एहसास पैदा करता है।
اس کے علاوہ دہی جسم میں سوزش کو کم کرتا ہے۔ جدید تحقیق کے مطابق دماغی سوزش ڈپریشن کی ایک بڑی وجہ ہے۔ دہی میں کیلشیم، میگنیشیم اور وٹامن بی کمپلیکس دماغی خلیوں کو مضبوط بناتے ہیں، جس سے ذہنی دباؤ کم ہوتا ہے اور آپ کا موڈ بہتر رہتا ہے۔ اگر بات کی جائے نیند نہ آنے کی یعنی بے خوابی کی، تو جب معدہ بھاری ہو، گیس یا تیزابیت ہو تو نیند آنا مشکل ہو جاتی ہے۔ دہی معدے کو ٹھنڈک دیتا ہے، ہاضمے کو بہتر کرتا ہے اور جسم کو سکون بخشتا ہے۔ سونے سے 1 یا 2 گھنٹے پہلے دہی کھانے سے جسم میں سیروٹونن کی مقدار بڑھتی ہے، جو میلاٹونن بنانے میں مدد دیتا ہے اور یہی ہارمون ہمیں نیند دلاتا ہے۔ مزید یہ کہ دہی جسم کے درجہ حرارت کو متوازن رکھتا ہے، خاص طور پر گرمی یا ذہنی تناؤ کے دوران۔ جب جسم اور دماغ دونوں پرسکون ہوتے ہیں تو نیند خود بخود بہتر ہوتی ہے۔ تو اگر آپ بھی اکثر مایوسی، ذہنی دباؤ یا نیند کی کمی کا شکار رہتے ہیں تو اپنی روزمرہ کی خوراک میں دہی کو ضرور شامل کریں۔ نمبر 5، وزن کم کرنے میں مددگار۔ دہی میں موجود پرو بایوٹکس یعنی اچھے بیکٹیریاز آپ کے ہاضمے کو بہتر بناتے ہیں۔ جب آپ کا ہاضمہ درست رہتا ہے تو جسم کھانے کو بہتر انداز میں ہضم کرتا ہے، چربی جمع نہیں ہوتی اور وزن قدرتی طور پر متوازن رہتا ہے۔ دوسری اہم بات یہ کہ دہی میں موجود پروٹین کی وجہ سے آپ کو اپنا پیٹ زیادہ وقت تک بھرا ہوا محسوس ہوتا ہے، یعنی جب آپ ناشتے یا دوپہر کے کھانے میں دہی لیتے ہیں تو آپ کو بار بار بھوک نہیں لگتی۔ اس طرح آپ غیر ضروری چیزیں کھانے سے بچ جاتے ہیں، اور یہی وہ عادت ہے جو وزن گھٹانے میں سب سے زیادہ مددگار ثابت ہوتی ہے۔ دہی میں موجود کیلشیم آپ کے جسم کے فیٹ سیلز پر براہ راست اثر ڈالتا ہے۔ یہ خلیات کو اضافی چربی جمع کرنے سے روکتا ہے اور جسم کے اندر موجود اضافی فیٹس کو توانائی کے طور پر استعمال کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یعنی دہی نہ صرف چربی بننے سے روکتا ہے بلکہ پرانی چربی کو بھی گھلنے میں مدد دیتا ہے۔ دہی میں کیلوریز بہت کم ہوتی ہیں، خاص طور پر جب آپ لو فیٹ دہی استعمال کرتے ہیں۔ اسی لیے ماہرین غذائیات اسے وزن کم کرنے کے لیے ڈائٹ پلان میں ضرور شامل کرتے ہیں۔ دہی انسولین کے لیول کو بھی متوازن رکھتا ہے۔ جب انسولین اچانک بڑھتی ہے تو جسم زیادہ فیٹ سٹور کرتا ہے، لیکن دہی اس عمل کو سست کر دیتا ہے، جس سے فیٹ کم بنتا ہے اور جسم زیادہ توانائی استعمال کرتا ہے۔ نمبر 6، بلڈ پریشر کنٹرول کرنے میں مددگار۔ دہی میں پوٹیشیم کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ پوٹیشیم وہ معدنی عنصر ہے جو آپ کے جسم میں سوڈیم یعنی نمک کے اثرات کو کم کرتا ہے۔ جب سوڈیم زیادہ ہوتا ہے تو جسم میں پانی رک جاتا ہے، نالیاں سکڑ جاتی ہیں اور یوں بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ لیکن دہی کا پوٹیشیم سوڈیم کو متوازن کر کے جسم سے اضافی نمک اور پانی نکال دیتا ہے۔ اس طرح بلڈ پریشر قدرتی طور پر کنٹرول رہتا ہے۔ دہی میں موجود کیلشیم اور میگنیشیم خون کی نالیوں کو نرم اور لچکدار رکھتے ہیں۔ جب نالیاں سخت یا تنگ ہوتی ہیں تو خون کا بہاؤ مشکل ہو جاتا ہے اور بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ دہی ان نالیوں کو صحت مند رکھ کر دل پر دباؤ کم کرتا ہے، جس سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ دہی میں موجود پرو بایوٹکس جسم کے اندر ہونے والی سوزش کو کم کرتے ہیں۔ یہ سوزش ہائی بلڈ پریشر کا ایک بڑا سبب ہے۔ پرو بایوٹکس نظام ہضم کو درست رکھتے ہیں، زہریلے مادے نکالتے ہیں اور جسم میں ایسا توازن پیدا کرتے ہیں جو دل کے لیے سکون دہ ہوتا ہے۔ لو فیٹ دہی وزن کو بھی قابو میں رکھتا ہے۔ جب وزن بڑھتا ہے تو دل پر دباؤ بڑھتا ہے اور یوں بلڈ پریشر بھی اوپر چلا جاتا ہے۔ لیکن دہی میں کم کیلوریز ہونے کی وجہ سے یہ جسم کو ہلکا اور متوازن رکھتا ہے، جو بلڈ پریشر کے لیے انتہائی مفید ہے۔ دہی ذہنی دباؤ یعنی سٹریس کو بھی کم کرتا ہے۔ تحقیقات کے مطابق دہی کے اندر موجود بیکٹیریاز دماغ اور آنتوں کے درمیان تعلق کو بہتر بناتے ہیں، جس سے ذہنی دباؤ کم ہوتا ہے، آپ کا دل پرسکون رہتا ہے اور آپ کا بلڈ پریشر بھی مینٹین رہتا ہے۔ نمبر 7، ہائی کولیسٹرول میں مفید۔ جیسے کہ پہلے ذکر ہوا، دہی میں موجود پرو بایوٹکس یعنی اچھے بیکٹیریاز آپ کے نظام ہضم کو بہتر بناتے ہیں۔ جب آپ کا ہاضمہ صحیح کام کرتا ہے تو جسم چربی اور کولیسٹرول کو صحیح طریقے سے استعمال کرتا ہے، جس سے ایل ڈی ایل کولیسٹرول کم اور ایچ ڈی ایل کولیسٹرول یعنی اچھا کولیسٹرول بڑھتا ہے۔ دہی میں پایا جانے والا کیلشیم اور پروٹین دل کے لیے بہترین ہے۔ یہ جسم میں چکنائی کے ذخیرے کو کم کرتے ہیں اور کولیسٹرول کو خون کی نالیوں میں جمع ہونے سے روکتے ہیں۔ دہی میں موجود لینولینک ایسڈ ایک قدرتی فیٹی ایسڈ ہے جو جسم میں کولیسٹرول کی پیداوار کو کم کرتا ہے۔ اس سے دل کی شریانیں صاف اور کھلی رہتی ہیں اور خون آسانی سے بہتا ہے۔ دہی جسم میں انفلیمیشن یعنی سوزش کم کرتی ہے۔ جب جسم میں سوزش کم ہوتی ہے تو دل کے مسائل، ہارٹ اٹیک اور فالج کے امکانات بھی کم ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دہی میں موجود میگنیشیم اور پوٹیشیم خون کے بہاؤ کو متوازن رکھتے ہیں اور کولیسٹرول کے اثرات کو دل پر کم کرتے ہیں۔ دہی ایک قدرتی ڈیٹاکس فوڈ ہے۔ یہ جسم سے زہریلے مادے اور فالتو چکنائی کو خارج کرتا ہے، جس سے خون صاف رہتا ہے اور آپ کا کولیسٹرول لیول بہتر ہوتا ہے۔ دہی کھانے کا سب سے اچھا وقت دن کے درمیانی اوقات یعنی دوپہر کے کھانے کے ساتھ یا کھانے کے بعد کا ہے۔ اس وقت ہمارا نظام ہضم فعال ہوتا ہے
اور دہی میں موجود پروبایوٹکس آسانی سے جسم میں جذب ہو جاتے ہیں۔ صبح کے وقت ناشتے میں بھی دہی لینا فائدہ مند ہے، خاص طور پر اگر آپ اس میں شہد یا پھل شامل کر لیں۔ یہ دن بھر کے لیے توانائی اور ہاضمے میں بہتری دیتا ہے۔ البتہ رات کو سونے سے پہلے دہی کھانے سے پرہیز کریں، کیونکہ رات میں جسم کا درجہ حرارت کم ہوتا ہے اور دہی کی ٹھنڈک کی وجہ سے بلغم، نزلہ یا گلے کی خراش کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اگر بات کی جائے کہ کن لوگوں کو دہی احتیاط سے استعمال کرنی چاہیے، تو جن لوگوں کو نزلہ، زکام، کھانسی، دمہ یا سینے میں بلغم کا مسئلہ ہو وہ ٹھنڈی دہی سے پرہیز کریں۔ اسی طرح جوڑوں کے درد یا گھنٹیا کے مریض بھی رات کے وقت دہی نہ کھائیں، کیونکہ دہی کی ٹھنڈک جسم میں سوزش بڑھا سکتی ہے۔ الرجی یا لیکٹوز انٹالرنس والے افراد کو دہی بہت تھوڑی مقدار میں آزما کر کھانی چاہیے تاکہ کوئی رد عمل پیدا نہ ہو۔ اگر بات کی جائے دہی کے استعمال میں مقدار کے حوالے سے، تو ایک انسان روزانہ 200 سے 250 گرام تک دہی کھا سکتا ہے۔ یہ مقدار جسم کو پروبایوٹکس، کیلشیم، پروٹینز اور وائٹامنز فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ ورزش کرتے ہیں یا جسمانی محنت زیادہ کرتے ہیں تو آپ اس مقدار کو بڑھا بھی سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کا نظام ہضم حساس ہو تو آدھی پیالی سے ہی آغاز کریں۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔